موضوع درس فی مثال حیات الدنیا مثله کما انزل اللہ من السماء سورۃ الکہف تفسیر ابن کثیر. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء وسید المرسلین سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اللهم صل على سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال قال ابن عباس وسعید بن جبیر وغیر واحد من السلف کہ الباقیات الصالحات والصلوات الخمس کہ اللہ نے جو قرآن میں فرمایا ہے باقیات الصالحات اس سے کیا مراد ہے؟ انہوں نے فرمایا اس سے مراد پانچ وقت کی نمازیں ادا کرنا ہے. وقال عطاء بن ابی رباح وسعید بن جبیر ان ابن عباس الباقیات الصالحات سبحان اللہ والحمد للہ لا ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. انہوں نے فرمایا یہ باقیات اصل بات یہ ہے کہ نماز ہو یا ذکر ہو وہی باقی رہنے والی چیز ہے نا، دنیا تو فانی ہے. وہکذا سئل امیر المومنین عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ ان الباقیات الصالحات ما ہیا فقال ہی لا الہ الا اللہ وسبحان اللہ والحمد للہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ الا باللہ العلی العظیم. رواہ الامام احمد. حدثنا ابو عبد الرحمن المقری حدثنا حیوت قال حدثنا ابو وقیل انه سمع الحارث مولا عثمان رضی اللہ عنہ یقول جلس عثمان یوما وجلسنا معه کہ ہم حضرت عثمان کے ساتھ بیٹھے تھے. فجاءه المؤذن فدعا بماء فی اناء اظنه سیکون فیه مد کہ آپ نے مؤذن آیا اسے کہا کہ پانی لے آئیں وضو کے لیے، تقریباً ایک مد پانی تھا. فتوضأ پھر آپ نے وضو فرمایا. ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ وضوئي هذا میں نے حضور پاک کو دیکھا کہ اسی طرح آپ نے وضو فرمایا. ثم قال من توضأ وضوئي هذا ثم قام فصلى صلاة الظهر غفر له ما كان بينها وبين الصبح. اب جس نے اس طرح صحیح طرح وضو کیا پھر اس کے بعد اس نے ظہر کی نماز پڑھی تو اللہ تعالیٰ صبح سے لے کر ظہر تک اس کے گناہ جو ہیں وہ معاف فرما دیتے. ثم صلى العصر پھر عصر پڑھی
غفر له ما بينها وما بين الظهر، اب ظہر عصر کے درمیان اگر گناہ ہے تو معاف ہو جاتے ہیں. ثم صلی المغرب غفر له ما بينها وبين العصر، ثم صلی العشاء غفر له ما بينها وبين المغرب، تو سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ثم لعله يبيد يتمرغ ليلته، پھر وہ سوئے گا نیند کرے گا. ثم ان قام فتوضا وصلى صلاة الصبح غفر له ما بينها وبين صلاة العشاء، سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں. وَهُنَّ الحسنات، یہ نیکیاں ہیں. یذہبن السیئات، جس سے گناہ دھل جاتے ہیں. قالوا هذه الحسنات فما الباقیات الصالحات یا عثمان، اگر یہ حسنات ہیں تو پھر باقیات الصالحات کیا ہیں؟ یا قال ہی لا الہ الا اللہ وسبحان اللہ والحمد للہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم تفرد به، یعنی اس کو امام احمد نے صرف اپنی مسند میں روایت کیا ہے. وروا مالک عن معاذ بن عبداللہ بن صیاد عن سعید بن المسیب قال الباقیات الصالحات سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ. وقال محمد بن عجلان عن عمارة قال سألني سعید بن المسیب عن الباقیات الصالحات وقلت الصلاة والصیام، یہ باقیات ہیں. فقال لم تصب فقلت الزکاۃ والحج، فقال لم سے نہیں، آپ نے ٹھیک نہیں کہا. ولکنہن الکلمات الخمس لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وسبحان اللہ والحمد للہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. وقال ابن جریج اخبرنی عبداللہ ابن عثمان ابن خسیم ان نافع ابن سرجس انہ اخبرہ انہ سأل ابن عمر عن الباقیات الصالحات قال لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وسبحان اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ. قال ابن جریج وقال عطا ابن ابی ربا مثل ذلك. وقال مجاہد الباقیات الصالحات سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. وقال عبد الرزاق اخبرنا معمر بن الحسن وقتادہ فی قولہ والباقیات الصالحات لا الہ الا اللہ واللہ اکبر والحمد للہ وسبحان اللہ ہن الباقیات الصالحات. قال ابن جریر وجدت فی کتابی ان الحسن بن الصباح البزار ان ابی نصر التمار ان عبد العزیز بن مسلم ان محمد بن عجلان عن سعید المقبری النبی عن نبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ہن الباقیات الصالحات. قال وحدثنی یونس قال اخبرنا ابن وہب قال اخبرنا عمرو بن الحارث ان دراج النبسم حدثه ان بالحیثم ان نبی سعید ان رسولم قال استقصروا من الباقیات الصالحات، زیادہ سے زیادہ ان چیزوں کا ذکر کرو. قیل وما هن یا رسول اللہ قال الملت. قیل وما هي یا رسول اللہ، ملت کیا ہے؟ فرمایا التکبیر والتحلیل والتسبیح والحمد للہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ وَهَكَذَا رَوَاهُ احمد من حدیث دراج به. قال وهب بن اخبرني ابو صخر ان عبد الله بن عبد الرحمن مولى سالم بن عبد الله حدثه قال ارسلني سالم الى محمد بن كعب القرظي في حاجه، انہوں نے مجھے کسی کام کے لیے بھیجا. فقال قل له القني عند زاويه القبر فَإِنَّ لِي إِلَيْكَ حَاجَةً، انہوں نے کہا کہ وہ مجھے قبر کے پاس ملنا، مجھے کام ہے. قال فَالْتَقَيَا، یا ملاقات ہوئی. فَسَلَّمَ أَحَدُهُمَا عَلَى الْآخِرِ ثُمَّ قَالَ سَالِمٌ،
ما تعد الباقيات الصالحات فقال لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله فقال سامي متى جعلت فيها جعلت فيها لا حول ولا قوة إلا بالله انہوں نے کہا یہ لا حول تم نے بڑھایا ہے انہوں نے کہا نہیں میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں فراجع مرتين او ثلاث فلم ينزع قال فابيت قال سالم اجل فابيت ان ابا ايوب الانصاري حدثني انه سمع رسول الله يقول اور جب السماء جب مجھے معراج پہ لے گئے آسمانوں کی طرف فرأيت ابراہیم علیہ السلام میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا فقال يا جبريل من هذا الذي معك قال محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو انہوں نے پوچھا یہ آپ کے ساتھ کون نے کہا حضور محمد مصطفیٰ ہیں فرحب بھی وسعل انہوں نے مجھے مرحبا کہا ثم قال امر امتک اپنی امت کو حکم دیں فل تقصر من غراس الجنتی کو جنت میں زیادہ درخت لگائیں فإن تربتها طیبۃ وارضها واسعۃ اس کی مٹی بھی بڑی اچھی ہے اور زمین بھی بہت وسیع ہے فقلت وما غراس الجنت وہ کیا ہے فقال لا حول ولا قوۃ الا باللہ یہ جتنے دفعہ کہتا ہے بندہ اتنے درخت لگ جاتے ہیں جنت میں اس کے لیے وقال الامام احمد حدثنا محمد بن یزید اللوام حدثنی علی بن سالم بن آل النعمان بن بشیر قال خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المسجد بعد صلاۃ العشاء فرفع بصره الى السماء ثم خفض حتى ظننا انه قد حدث في السماء شيء حضور پاک نے سر مبارک اٹھایا پھر نظریں جھکا دی انہوں نے کہا کوئی بات ضرور ہے ثم قال اما انه سيكون بعدي امرا ان يكذبون ويظلمون اور فرمایا میرے بعد کچھ ایسے لوگ بھی امیر بنیں گے جو جھوٹے ہوں گے ظالم ہوں گے فمن صدقهم بكذبهم وما لهم على ظلمهم فليس مني جو ان جھوٹے حکمرانوں کا ساتھ دے اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں وَمَن لَّمْ يُصَدِّقْهُمْ بِكَذِبِهِمْ وَلَمْ يُوَالِهِمْ عَلَىٰ ظُلْمِهِمْ جو ان کی تصدیق نہ کریں ان کے جھوٹ کا ساتھ ظلم کا ساتھ نہ دے وہ میرے ساتھ ہیں علاوہ ان سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ہن الباقیات الصالحات وقال الامام احمد حدثنا عفان قال حدثنا عبان قال یحیٰ بن ابی کثیر عن زید ان ابی سلام ان مولا لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال بخن بخن لخمس کیا واہ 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 ما اسکرہن کتنا ان کا وزن ہے میزان میں لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وسبحان اللہ والحمد للہ والولد الصالح یتوفا ویحتسبہ والدہ اور کسی کا صالح بچہ فوت ہو جائے اور اس کا والد صبر کرے وہ بھی اس کے لیے میزان میں عمل میں تولا جائے گا قال بخن بخن لخمسن من لقی اللہ مستیقنن بہن دخل الجنہ اور فرمایا واہ واہ ان لوگوں کے لیے جن کا ان پانچ چیزوں پر ایمان ہے یومن باللہ اللہ پر والیوم الآخر قیامت پر وبالجنت والنار جنت و دوزخ پر وبالبعث بعد الموت مرنے کے بعد اٹھنے پر وبالحساب اور حساب پر جن کا یہ ایمان ہے وہ اللہ کی رحمت سے جنت میں جائیں گے وقال الامام احمد حدثنا روح قال حدثنا الاوزاعی عن حسان رضی قال کانا شداد بن اوس رضی اللہ عنہ فی صفا فنظر منزلا فقال لغلامه وہ تشریف لے گئے راستے میں تھے تو اپنے نوکر سے کہا اہتنا بالشفرت نعبس بها فانکرت علیہ وقال ما تکلمت بکلمۃ منذ اسلمت الا وانا اختمها معلومها غیر کلمتی ہذہ ولا تحفظوها لا علی وافظوا ما اقول لکم تو انہوں نے کہا کہ بھی وہ شطرنج لے آؤ ہم کھیلیں میں نے کہا یہ کیا کہہ رہے ہو انہوں نے کہا میں نے ایسا کلمہ کبھی نہیں کہا لیکن بہرحال میرے اس کلمے کو چھوڑ دو لیکن اس کو یاد رکھو جو میں نے حضور سے سنا ہے یقول اذا كان الناس عذاب فقنذوا انتم هؤلاء الكلمات کہ جب لوگ سونے چاندی کو ڈھیر لگائیں تم ان کلمات کا ڈھیر لگاؤ اللهم اني اسالك الثبات في الامر والعزيمه على الرشد واسالك شكر نعمتك
وأسألك حسن عبادتك وأسألك قلبا سليما وأسألك لسانا صادقا وأسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم وأستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. ثم رواه أيضا النسائي من وجه آخر عن شداد بنحوه. وقال الطبراني حدثنا عبد الله بن ناجي قال عن سيد اللوفي قال حدثني أبي قال حدثنا عمر بن الحسين عن يونس بن نفيل الجدري عن سعد بن جناد رضي الله عنه قال كنت في أول من أتى النبي من أهل الطائف. طائف والوں سب سے پہلے میں حضور کی خدمت میں آیا. فخرجت من أهل الطائف من الصلاة غدوة فأتيت مني عند العصر. میں صبح صبح نکلا اور عصر کو حضور کے پاس پہنچا. فتصاعدت في الجبل میں پہاڑ پہ چڑھا پھر اترا. فأتيت النبي فأسلمت وعلمني قل هو الله أحد. یہ سورة سکھلائی حضور نے. فإذا زلزلت الأرض زلزالها وعلمني هؤلاء الكلمات سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر قالهن الباقيات الصالحات. وبهذا الإسناد من قام من الليل فتوضأ وغزمد فاه وضوء كيا ثم قال سبحان الله 100 مرة والحمد لله 100 مرة والله أكبر 100 مرة ولا إله إلا الله 100 مرة غفر الذنوب إلا الدماء فإنها لا تبطل. سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں لیکن حقوق العباد کسی کو قتل کیا وہ معاف نہیں ہوگا. وقال علی ابن ابی طالب بعض القول والباقیات الصالحات قال ذکر اللہ قول لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله وتبارك الله ولا حول ولا قوة إلا بالله وأستغفر الله وصلى الله على رسول الله والصيام والصلاة والحج والصدقة والإتق والجهاد والصلة وجميع أعمال الحسنات وهن الباقيات الصالحات. یہ سب أعمال حسنات جو ہیں ہمیشہ باقی رہنے والے ہیں. الذي تبقى لأهلها في الجنة ما دامت السماوات والأرض. وقال لو في هي الكلام الطيب اچھی کلام جو ہے یہ بھی باقیات الصالحات میں. وقال عبد الرحمن هي الأعمال الصالحة كلها. واختاره ابن جرير رحمه الله تعالى. انہوں نے کہا جتنے بھی اعمال صالح ہیں سب باقیات الصالحات ہیں.